پہلی نہ منظور تھا اور نہ اب منظور ہے، اور آئین ہند ہمیں کبھی منظور نہیں تھا اور نہ ہوگا۔ ہم کیا چاہتے ہیں؟ آزادی۔ ہم کیا چاہتے ہیں؟ آزادی۔ آزادی کا مطلب کیا؟ آزادی کا مطلب کیا؟ اسی لیے اتنی عوام آج سڑکوں پہ اس لیے اتنے احتجاج کر رہے ہیں، بھرپور انداز میں بچے عورتیں جتنے بھی یہاں کے کشمیری لوگ ہیں وہ سب باہر نکلے ہیں۔ ہم آزادی چاہتے ہیں، بھارتی تسلط سے، اس سامراج سے ہم آزادی چاہتے ہیں۔ ہم کیا چاہتے ہیں؟ زور سے بولا، نبی کے صدقے، قرآن کے صدقے۔ آواز دو، اے تو مسیح ہو، اے تو مسیح ہو، اے میں تیری بار آسا، اے تو مسیح ہو، اے تو مسیح ہو۔